अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनफा वीज़ा कंसल्टेंट। अनफा वीज़ा कंसल्टेंट में खुश आमदीद। व्यूज़ हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। आइए चलते हैं, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की टॉपिक की जानिब, जो कि है कनाडा फ्री वर्क परमिट। जी हाँ, कनाडा के फ्री वर्क परमिट के बारे में बात करने लगे हैं। सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। उसके अलावा इसको शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ जिनको आप समझते हैं कि इस तरह की मुफीद इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत होगी। जैसा कि हमारा टॉपिक है कनाडा वर्क परमिट, उसमें सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं, अब बदलती दुनिया के साथ ज़माना मॉडर्न हो चुका है, इंटरनेट का दौर है, तो अब स्कैमर्स के लिए आसान नहीं रहा लोगों को लूटना, लोगों को पागल बनाकर उनसे पैसे बटोरना। अब इंटरनेट का ज़माना है, सब लोग इंटरनेट पर जाकर रिक्वायरमेंट्स पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं आया कि इस तरह का कोई वीज़ा एग्जिस्ट करता भी है या नहीं एग्जिस्ट करता। तो इसी वाले से आपको मज़ीद आगाह करने के लिए आपके लिए एक वीडियो ला रहे हैं। हम इस हवाले से हम बात करने लगे हैं। व्यूअर्स, आज जिसके बारे में बात करेंगे, जिस वीज़ा की कैटेगरी में हम बात कर रहे हैं वर्क परमिट के हवाले से, वो है जी इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर के वर्क परमिट के हवाले से। सबसे पहले तो बात ये है कि जो ये वीज़ाज़ हैं, इनकी कोई ऐसा रिक्वायरमेंट्स नहीं होती। जो सिंपल जो एम्बेसी की फ़ीस होती है और जो एप्लीकेशन फ़ीस होती है, उसके अलावा कोई कहें कि 10 लाख 20 लाख 30 लाख इस तरह की कोई बहुत बड़ी रकम आपसे नहीं ली जा सकती, या कोई लीगली ये रकम ऐसी कहीं पे भी एग्जिस्ट नहीं करती कि कोई एम्प्लॉयर या फिर कोई एम्बेसी या कोई मुल्क वहाँ का रहने वाला कोई जो बंदा आपको जॉब दे रहा है वो इतनी बड़ी रकम ले। वो एक मखसूस अमाउंट जो फ़ीसिस जो गवर्नमेंट लेवल पे, जो एम्बेसीज के लेवल पे जो खर्चे आ रहे होते हैं, वही खर्चे लिए जाते हैं जो लीगली बनते हैं। और उसके अलावा जो बीच में थर्ड पर्सन जो एजेंट्स इन्वॉल्व हैं, वो आपसे 20 लाख 30 लाख, यहाँ तक कि हमने ऐसे केसेस भी देखे हैं जिसमें लोगों से 40 लाख तक भी लिए गए हैं। और व्यूअर्स, ये आगाही के लिए वीडियो बना रहे हैं हम कि इन स्कैमर से बचें, इनसे दूर रहें, इनके हत्थे ना चढ़ें आप, क्योंकि आप अपने जो आपने मुफीद आपने कीमती पैसे कमाए हुए हैं उनको आप ज़ाया कर सकते हैं। और इस चीज़ की भी कोई गारंटी नहीं है कि आप वीज़ा आपका लगेगा ही लगेगा। हो सकता है कि आप इतनी बड़ी रकम लेके ये फ़रार हो जाएं और उसके अलावा अपना नंबर बंद कर दें, आपसे रब्ता भी ना करें। सबसे पहले रिक्वायरमेंट की बात कर लेते हैं कि इस तरह के वीज़ाज़ की रिक्वायरमेंट क्या होती है। व्यूअर्स, वो बाहर कंट्री में जहाँ भी इस तरह की जॉब कोई टेक्निकल जॉब्स होती हैं, तो उसके लिए उनको एक सबूत चाहिए होता है, उनको एक वेरीफाइबल डिप्लोमा चाहिए होता है कि आया आपको ये काम आता भी है या नहीं आता। और अगर आता है तो आपने इसके वाले से कोई कोर्स किया हुआ है, कोई सर्टिफिकेट आपके पास मौजूद है। उस सर्टिफिकेट में भी अगर डिटेल में जाएँ तो उस सर्टिफिकेट में उनको जो है एक रजिस्टर्ड इदारे से चाहिए होता है, और वो रजिस्टर्ड इदारा गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। जैसा कि हम अगर बात करें पंजाब लेवल पे, तो पंजाब लेवल में टैफ्टा एक ऐसा इदारा है जिसके डिप्लोमा को माना जाता है। इसी तरह पेशावर जो खैबर पख्तूनख्वा है, वहाँ पे उनका एक टेक्निकल इदारा है जो गवर्नमेंट के अंदर आता है। खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट के अंडर आता है पेशावर में, ठीक है। वो उस तरह के जो इदारे हैं गवर्नमेंट लेवल पे, उनसे जो लिए गए डिप्लोमाज हैं वही एक्सेप्टेबल होते हैं। उन्हीं के जो रजिस्टर्ड नंबर हैं वो ऑनलाइन चेक हो सकते हैं, उनको ऑनलाइन वेरीफाई किया जा सकता है। इसी वजह से उनकी जो ऑथेंटिसिटी है उन्हीं को ही ऑथेंटिक माना जाता है जो गवर्नमेंट के इदारों से रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट्स होते हैं। फिर हम बात करें कि कितने अरसे का डिप्लोमा आपको चाहिए इलेक्ट्रीशियन या प्लम्बर की जॉब लेने के लिए। जी, इसमें मिनिमम आपको 2 साल का जो है चाहिए होगा, सर्टिफिकेट डिप्लोमा चाहिए होगा 2 साल का मिनिमम। उसके अलावा आपको 1.5 से 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस होना भी ज़रूरी है। वहाँ के एम्प्लॉयर जब आपको जॉब देते हैं तो ये मेक श्योर करते हैं कि आपको काम आता भी है। ये ना हो कि आपने डिप्लोमा तो कर लिया लेकिन आपको काम इफ़ेक्टिवली करना ना आता हो, तो फिर उनके लिए मुश्किल होता है आपको रखना, ठीक है। ये एक ज़रूरी रिक्वायरमेंट है, ये आपको पूरी करनी होती है। और अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं है तो आज से ही अपना कहीं पे आप काम पे लग जाए, एक्सपीरियंस विदाउट पे काम कर लें, कि तनख्वाह के बगैर कहीं पे काम कर लें, लेकिन ज़रूर वर्क एक्सपीरियंस ले लें। इससे आपको आगे जाके जब आप वहाँ जाते हैं, उस कंट्री में काम के लिए जाते हैं, तो आपको वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आसानी रहती है। फिर हम बात कर लेते हैं रिक्वायरमेंट्स की कि क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। जी, उसमें 2 तरह की रिक्वायरमेंट्स हैं जो बड़ी हैं। वो है एक लैंग्वेज की प्रोफिशेंसी, जी आइल्स की सूरत में वो चाहिए होती है। काफ़ी ज़्यादा तो नहीं है लेकिन स्टिल आपको आइल्स चाहिए, एटलीस्ट कम से कम इंग्लिश आती तो हो, आपको बोल तो सकते हो वहाँ पर। फिर उसके बाद आपका प्रूफ ऑफ फंड्स चाहिए। ये 2 मेन रिक्वायरमेंट्स हैं। और अगर हम डिटेल में जाएँ कि आइल्स किस तरह का कितने बैंड चाहिए, तो उसमें मैं आपको डिटेल में ये बता सकता हूँ कि लिसनिंग के 4.5 बैंड,
پھر ریڈنگ کے 4.0 بینڈز، اسی طرح اسپیکنگ کے 4.0، رائٹنگ کے 5.0 بینڈز چاہیے ہوں گے۔ یہ کوئی بہت اس طرح سے مشکل نہیں ہے، میرا نہیں ہے خیال کہ اس طرح سے جس طرح لوگ لیتے ہیں کہ اتنا مشکل ہے۔ یہ میرے خیال سے جو بندہ 4.5 یا 5.0 بینڈ لے لے تو وہ اہل ہے اس کے لیے، وہ جا سکتا ہے۔ اور آج کل کے ماڈرن دور کے اندر اتنا انٹرنیٹ کے زمانے کے اندر انگلش کی یہ بینڈ لینا میرا نہیں ہے خیال کہ بہت مشکل کام ہے۔ پھر ہم دیکھیں کہ کس طرح کی فیلڈز ہیں جی، اس میں 2 طرح کی فیلڈز ہیں، جیسے کہ بلڈنگ الیکٹریشین، پھر بلڈنگ جو سمپل الیکٹریشینز ہوتے ہیں، بلڈنگ الیکٹریشین ہوتے ہیں، سمپل الیکٹریشینز ہوتے ہیں۔ ان دونوں قسم کے جو ہیں جابز ان دونوں کے لیے اویلیبل ہیں۔ اس کے علاوہ پلمبر کے لیے بھی جاب اویلیبل ہیں جو پلمبنگ کی جاب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان دونوں کے لیے جابز اویلیبل ہیں۔ پھر اس میں کوئی کہو کہ ایجوکیشن کی ریکوائرمنٹس بہت زیادہ ہیں، اس طرح کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ اگر آپ نے 8ویں 9ویں کر رکھی ہے تو آپ اس کے لیے اہل ہیں، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر انڈر میٹرک ہیں تو آپ ایلیجیبل ہیں اپلائی کرنے کے لیے فیڈرل اسکل ٹریڈ پروگرام میں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم بات کریں گے پروف آف فنڈز کی، جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ پروف آف فنڈز چاہیے ہوں گے۔ جی ہاں، پروف آف فنڈ دکھانے پڑتے ہیں، تو اس میں بھی ڈیٹیل میں اگر جائیں ہم تو اگر ایک بندہ جا رہا ہے کہ سنگل پرسن اپلائی کر رہا ہے اسکل ٹریڈ پروگرام آئیدر الیکٹریشین یا پلمبر کے لیے، تو اگر وہ ایک بندہ خود اپنے لیے اپلائی کر رہا ہے، وہ ان میرڈ ہے، تو اس کو دینے ہوں گے، اس کو دینے نہیں ہوں گے بلکہ اس کو شو کرنے ہوں گے کہ اتنے پیسے میرے اکاؤنٹ میں ہیں کہ میں اپنے آپ کو سپورٹس کر سکوں 1 سال تک۔ وہ پیسے کتنے ہیں؟ اگر سنگل بندہ ہے تو کینیڈین $12,960۔ پھر اگر اس کی ایک وائف بھی ہے، وہ شادی شدہ ہے، تو وائف کے ساتھ اپلائی کر رہا ہے تو اس کو بینک میں $16,135 کینیڈین ڈالر چاہیے ہوں گے۔ پھر اگر اس کا ایک بیٹا ہے تو پھر 19,400، اور اگر اس کے 2 بیٹے ہیں تو 2 بیٹوں کو ساتھ اپلائی کر رہا ہے تو اس کو بینک میں $24,100 کینیڈین ڈالر شو کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہی 4,000 کا اضافہ پر کڈ کے حساب سے ہوگا۔ ہر بچے کے ساتھ جتنے زیادہ بچے ہیں اسی طرح 4 سے $5,000 کا پر چلڈرن پر کڈ وہ اضافہ ہوگا بینک سٹیٹمنٹ میں۔ ریکوائرمنٹ اتنی زیادہ چاہیے ہوگی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ ریکوائرمنٹ ویورز، یہ جو پیسے جو چاہیے، یہ $12,000 یا $16,000 یا $19,000 جو چاہیے، یہ بیسیکلی یہ ان کو دینے نہیں ہے، کہیں پہ جمع نہیں کروانے، بیسیکلی یہ آپ نے بینک میں شو کرنے ہیں کہ جو آپ جا رہے ہیں تو اس ملک کی گورنمنٹ کے اوپر جا کے بوجھ نہ بن جائیں، آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں کہ آپ 1 سال تک وداؤٹ ورک، وداؤٹ کام کیے آپ وہاں پہ اپنے آپ کو سپورٹ کر سکیں اور وہاں پہ آسانی سے رہ سکیں۔ پھر ویورز، جب آپ کا یہ ساری چیزیں کمپلیٹ ہو چکی ہیں، آپ کو ایک امپلائر نے جاب دے دی ہے، جو کہ کسی بھی آن لائن امپلائر جو ہوتے ہیں، جب آپ وہاں جاب اپلائی کرتے ہیں تو ان سے جب آپ کو جاب ایک دے دیتے ہیں، تو پھر آپ نے جو پروویژن گورنمنٹ ہے ان سے اپنے جو وہ ٹیسٹیشن کرانی ہوتی ہے، ان سے ویریفائی کروانی ہوتی ہے جاب، اور وہ کون سے پروونسز ہیں کینیڈا کی، وہ جی پروونسز ہیں جی یوکون کمیونٹی، یوکون والا جو یوکون پروونس ہے وہ، پھر اس کے بعد کیوبک جو ہے کیوبک، پھر کنگ ایڈورڈ آئی لینڈ، پھر سسکیچوان، پھر نووا اسکوشیا، البرٹا، برٹش کولمبیا، مینیٹوبا، نارتھ ویسٹ ٹیریٹریز، اونٹاریو، ان سب پروونسز میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں اسکل ٹریڈ پروگرام کے لیے۔ پھر ہم بات کریں کہ جب ایک دفعہ آپ کا ورک پرمٹ بھی وہاں سے ریڈی ہو گیا ہے، پروویژنل گورنمنٹ نے جب آپ کا اپروو کر دیا ہے، آپ کا کیس، آپ کو ورک پرمٹ ایشو کر دیا ہے، اس کے بعد آخری سٹیپ ہوتا ہے ویزا اپلائی کرنا، جو کہ سب سے لاسٹ سٹیپ ہے۔ تو جب ویزا آپ نے اپلائی کرنا ہے تو اس کے لیے بھی ایک فائل تیار کرنی ہوتی ہے۔ جی ہاں، ایک سبھی کنٹریز دنیا کے جو ہیں ان میں ایک ویزا کی ایک فائل ہوتی ہے، وہ پریپیئر کرنی ضروری ہوتی ہے۔ اس میں ایک مخصوص ڈاکومنٹس ہوتے ہیں جن کا پہلی بات ہے کہ ان سب ڈاکومنٹس کا ٹیسٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور وہ ڈاکومنٹس کون سے ہیں؟ وہ ہے جی پروف آف میرج، اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کو ایک میرج کا میرج سرٹیفکیٹ دکھانا ہے، نکاح نامہ دکھانا ہے اگر ہم اردو میں بات کریں، پھر اسی طرح برتھ سرٹیفکیٹ آپ کو چاہیے، پھر FRC فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ آپ کو دکھانا ہے، اپنے والدین اور اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کا جو پورا کمپلیٹ فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ آپ نے لگانا ہے ویزا کی اپلائی کرنے کی جو فائل ہے اس کے اندر۔ پھر آپ نے فنڈز کا جو پروف ہے، جو بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ لگانی ہے، پھر پاسپورٹ، اور اس کے علاوہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ۔ سو دیٹس اٹ ویورز، یہ سب تھی ریکوائرمنٹس اسکلڈ امیگریشن پروگرام، جو اسکل ٹریڈ پروگرام ہے کینیڈا کا،
اور ویورز اس کی کوئی ایسا 10-20-30 لاکھ فیس نہیں ہوتی جیسے اس کی اپلیکیشن فیس ہوتی ہے. اسی وجہ سے ہم نے ویڈیو کا ٹائٹل رکھا تھا فری ورک پرمٹ. یہ فری ہی ہے. جو فیسز ہیں وہ تو نارمل فیسز ہیں, وہ کسی بھی کنٹری کا ویزا اپلائی کریں گے تو وہ فیسز ہوتی ہیں. لیکن یہاں پہ جو ایجنٹ آپ نے دیکھے ہوں گے 20-30-40 لاکھ آفر کر رہے ہوتے ہیں ورک پرمٹ کے. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ ان کے ہاتھیں نہ چڑھیں. اپنے جو قیمتی ہارڈ ارنڈ منی ہے, جو مشکل سے پیسے آپ نے کمائے ہوئے ہیں, وہ ان کے ہاتھیں ان کو نہ دیں. خود اپلائی کریں یا کسی ایسے بندے سے دیں جن کو آپ ٹرسٹ کر سکیں. دیٹس اٹ فار ٹوڈے. اور اگر مزید آپ نے کوئی انفارمیشن اس والے سے انکوائر کرنی ہے, مزید کچھ پوچھنا ہے, تو ہمارے نمبرز LCD پہ چل رہے ہیں, اسکرین پہ آپ کو شو ہو رہے ہوں گے. ہمیں واٹس ایپ کریں, ہمیں کال کریں, اور اسی طرح جو بھی آپ کو بہتر لگتا ہے آپ اس طرح سے ہمیں رابطہ کریں, اور ہم انشاءاللہ آپ کو جواب دیں گے. اور دیٹس اٹ فار ٹوڈے. انٹل نیکسٹ ویڈیو, خدا حافظ. ڈو لائک اینڈ سبسکرائب اوور چینل.